بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین، سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو سورہ یاسین شریف کی مشق کروائیں گے انشاءاللہ. آج ہم آیت نمبر 1 سے لے کر آیت نمبر 6 تک کے آپ کو مشق کروائیں گے. پہلے حدر میں پڑھ کے سنائیں گے، پھر ورڈ بائی ورڈ یعنی ایک ایک کلمہ کر کے سکھائیں گے. اس سے پہلے ہم نے آپ کو اسپیلنگ کے ساتھ پڑھنا سکھائی تھی، اب ہم آپ کو ورڈ بائی ورڈ یعنی ایک ایک کلمہ کر کے آپ کی آسانی کے لیے آپ کو سکھائیں گے. تو آئیے آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یاسین والقرآن الحکیم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. آئیے ایک ایک کلمہ کر کے سکھاتے ہیں. ناظرین، یاسین ہے، اس کے اوپر بڑی مد ہے، 4 سے 5 الف کے برابر. آپ نے اسے کھینچ کر پڑھنا ہے. یاسین ياسين والقرآن والقرآن الحكيم حكيم. جب وقف کریں گے ناظرین، میم کو ساکن کر کے پڑھیں گے. والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين مرسلين وقفا مرسلين إنك لمن المرسلين على لام کے اوپر کھڑا زبر ہے على صراط صراط على صراط مستقيم. وقف کریں گے تو میم کو ساکن کر کے پڑھیں گے، جسے وقف بالاسکان کہتے ہیں. مستقيم على صراط مستقيم. دوبارہ پڑھتے ہیں حجر کی صورت میں. یاسین والقرآن الحکیم انك لمن المرسلین على صراط مستقیم. آگے پڑھتے ہیں. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. ورڈ بائی ورڈ پڑھتے ہیں ایک ایک کلمہ کر کے. تنزيل العزيز عزيز تنزيل العزيز رحيم. وقف کریں گے تو میم کو ساکن کریں گے، وقف بالاسکان. رحيم تنزيل
العزيز الرحيم لتنذر قوما لتنذر قوما ما چھوٹی مد ہے، ڈھائی سے تین الف کے برابر، اسے آپ نے کھینچ کر پڑھنا ہے. لتنذر قوما ما انذر لتنذر قوما ما انذر آباؤهم، بڑی مد ہے، آباؤهم فهم غافلون، وقف کریں گے تو نون کو ساکن کریں گے، غافلون لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون. تو ناظرین آج کے سبق میں ہم نے آپ کو سورہ یاسین شریف آیت نمبر ایک سے لے کر آیت نمبر چھ تک کی مشق کروائی. کل انشاءاللہ ایک نئے سبق کے ساتھ ہم حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.